زیبس یونیورسٹی اسلام آباد کی جانب سے تعلیم کے ساتھ مستقبل میں نوجوانوں کے لیے نوکریوں کی بجائے کاروباری صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کی کاوش۔ یونیورسٹی کے ہیڈ آف کیمپس خسرو پرویز اور نمائش کے آرگنائزر کہتے ہیں نمائش کا مقصد نوجوانوں کو تعلیم کے ساتھ نوکریوں کی بجائے کاروبار کی طرف راغب کرنا ہے۔ طلباء کا کہنا تھا کہ ایسی سرگرمیوں سے مستقبل میں باصلاحیت کاروبار کے ساتھ ذہنی صلاحیتوں کو نکھارنے کا موقع بھی ملتا ہے۔ زیبس یونیورسٹی اسلام آباد کیمپس کے مینجمنٹ سائنسز ڈپارٹمنٹ کی جانب سے ایک روزہ نمائش میں طلباء کی جانب سے مختلف اسٹالز لگائے گئے تھے۔